خیر سوال ہے سر سر شیخ مانا شیخ ضلع جدید چودھری کمال ابھی پوجا ضلع سے جی آج
چودھری اظہر خان گٹی صاحب چودھری ماما دے خان گٹی صاحب ابھیشن ہو جا بہت اس میں گاڑی ہاجی ملک شدت علی کھوکھر صاحب موسا لے ہفتہ بعد ضلع چلی زندہ باد بھائی سبور گیم چل رہی کیا بات ہے زندہ باد سردار اتراکھنڈ کلو چودھری حسین فاروق صاحب سے ووٹ ہائے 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 عوام حضرات شاہ لوڑا صاحب شاباش یا علی یا علی ادی علی ادی تارک شبیر لگی آئے بلا آئے بلا آئے بلا آئے لوگوں چودھری یار سر چودھری فیصلہ دے پڑے بندی جی ایسا ووٹ والے پھر آؤ جی بسم اللہ چودھری موسا جی اصل ووٹ والے جی زندگی کا سیر کر سکتا